جس شخص کے اوپر بدبختی چھا چکی ہو اسے فوراً اپنے والدین کے معاملات میں غور کرنا چاہیے کہ میں ان سے زیادتی تو نہیں کر رہا، ان کی خدمت میں کمی تو نہیں کر رہا، یہ بار بار جو بدبختی چھا رہی ہے، محرومی آ رہی ہیں اور نحوستیں آ رہی ہیں، وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، شقاوت اور بدبختی سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ اپنی ماں کی خدمت میں کمی ہے اس کو پورا کیجئے اور ماں کی دعائیں لینا شروع کیجئے، اللہ یہ بدبختیاں اس سے دور کر دیں گے۔ روئے زمین پر یہ واحد رشتہ ہے جو بے لوس بھی ہے اور بے مثال بھی ہے۔ آپ لاکھ کسی کی منتیں کریں کہ میرے لیے دعا کریں، کبھی اس کو یاد رہتا ہے، کبھی اس کو یاد نہیں رہتا۔ اللہ عزوجل نے یہ ایک ہی ہستی بنائی ہے جو بغیر مطالبے کے اور آپ کے طلبیہ کے بغیر آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، وہ آپ کے والدین۔